किताबुल्लाह की कौन सी आयत तुम्हारे पास सबसे ज़्यादा अज़मत वाली है। मैंने अर्ज़ किया कि अल्लाह और इसके रसूल को ज़्यादा इल्म है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकर्रर फरमाया, ए अबुल मुंज़िर, तुम जानते हो कि किताबुल्लाह की कौन सी आयत तुम्हारे पास सबसे ज़्यादा अज़मत वाली है। मैंने अर्ज़ किया, अल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाहुल हय्युल क़य्यूम, यानी आयतुल कुर्सी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा सीना ठोंका, गोया इस जवाब पर शाबाश दी और फरमाया, ए अबुल मुंज़िर, तुझे ये इल्म मुआफिक आए और मुबारक हो। तशरीफ़ फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस जवाब में उबई बिन काब ने पहले अर्ज़ किया कि अल्लाहु व रसूलु आलम, अल्लाह और इसके रसूल को इसका ज़्यादा इल्म है कि कौन सी आयत किताबुल्लाह में ज़्यादा अज़मत वाली है। ये जवाब अदब के तकाज़े के मुताबिक था, लेकिन जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा वही सवाल फरमाया तो उबई बिन काब ने अपने इल्म व फहम के मुताबिक जवाब दिया कि मेरे ख्याल में तो अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम इला आखिरी, यानी आयतुल कुर्सी कुरान मजीद की सबसे ज़्यादा अज़मत वाली आयत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जवाब की तस्वीर फरमाई और शाबाश दी, और इस शाबाश में इनका सीना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालिबन इसलिए ठोका कि कल्ब यानी दिल वो सीने ही में होता है जो महल्ले इल्म व मारफत है। बहरहाल इस हदीस से मालूम हुआ कि आयत कुरानी में आयतुल कुर्सी सबसे ज़्यादा बाअज़मत आयत है, और ये इसलिए कि इसमें अल्लाह ताला की तौहीद व तंजीह और सिफात कमाल और इसके शान आली की अज़मत और रिफत जिस तरह बयान की गई है वो इसमें मुनफरिद व बेमिसाल है। कि आज का दर्स आयतुल कुर्सी की फजीलत और उसके फवायद व समरात पर मुश्तमिल है। इस ये मुस्लिम की रिवायत है, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उबई बिन काब से कुरान पाक की सबसे अज़मत वाली आयत के बारे में पूछ रहे हैं, जिसके जवाब में हज़रत अबुल मुंज़िर जो उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला की कुनियत, वो फरमाते हैं कि वो आयतुल कुर्सी है। इसी दूसरी रिवायत में इसमें इजाफा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि इस आयत की एक ज़बान है और दो होंठ हैं, और ये अल्लाह ताला के अर्श के सामने अल्लाह ताला की हम बयान करती रहती है, लिहाजा तुम इस आयत को पढ़ा करो, इस आयतुल कुर्सी को पढ़ा करो। इस हदीस में आलम मिसाल में अल्लाह पाक ने आयतुल कुर्सी को ज़बान और दो होंठ अता फरमाए, जो अपनी ख़ास हैयत के साथ अल्लाह ताला के अर्श के सामने हम और अल्लाह पाक की तस्बीह व तकदीस बयान करती रहती है। खैर, ये बहुत अज़मत वाली आयत है, इस आयत के पढ़ने का एहतमाम करना चाहिए। एक हदीस में आता है कि ये आयत चौथाई कुरान के बराबर है, ये आयत चौथाई कुरान के बराबर है। इसके दो मतलब हैं,
کہ قرآن میں جتنے مضامین بیان ہوئے ہیں, قرآن مجید میں جتنے مضامین اللہ پاک نے بیان فرمائے ہیں, چوتھائی مضمون اس آیت الکرسی میں موجود ہے. اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ اس آیت کو پڑھنے والا, پڑھنے والے کو چوتھائی قرآن کریم کے پڑھنے کے برابر ثواب ملے گا. یعنی جو دو مرتبہ اس آیت کو پڑھے گا تو آدھے قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا, جو چار مرتبہ پڑھے گا پورا قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا. یہ اتنی باعظمت اور ثواب کے حاصل ہونے کے اعتبار سے بڑی آیت ہے. نسائی شریف کی روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جس دن جس وقت آیت الکرسی پڑھے گا, اگلے دن اسی وقت تک اللہ پاک ایک فرشتہ مقرر فرمائیں گے, جو فرشتہ اس کے نام عمل میں نیکیاں لکھتا رہے گا اور برائیوں کو مٹاتا رہے گا. یعنی ایک آیت الکرسی پڑھنے کا کی فضیلت یہ ہے کہ اگلے دن تک, نسائی کی روایت ہے, اگلے دن تک اللہ پاک کے فرشتہ مقرر فرمائیں گے, جو فرشتہ اس کے نام عمل سے نام عمل میں نیکیاں لکھتا رہے گا اور برائیاں مٹاتا رہے گا. اس کی تعبیر علماء لکھے, یعنی گویا فرشتے اس کے نام عمل کا آپریشن کریں گے, نیکیاں لکھتے رہیں گے, برائیاں مٹاتے رہیں گے. مگر اس برائیاں مٹانے سے مطلب اس کے گناہ صغیرہ, اس پڑھنے کی برکت سے گناہ صغیرہ معاف ہوئے. گناہ کبیرہ تو بغیر توبہ کیے, بغیر اہل حق کے حقوق کے ادا کیے معاف نہیں ہوں گے. لہٰذا بڑی فضیلت والی آیت ہے. یعنی ایک پڑھنے کا اس کا ثواب چوتھائی قرآن کے برابر ہے, اور اس کا پڑھنے کا ثواب اگلے دن تک فرشتے نیکیاں لکھتے رہے. یہ آیت تو ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے. جس کو یاد نہیں ہو, یاد کرنے کا اہتمام کرے, یاد کرنے کی کوشش کریں, کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسیع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم. یہ آیت ہر مسلمان کو یاد ہونی چاہیے. اتنی بڑی فضیلت ہے, نیکی کمانے کا کتنا اہم ذریعہ ہے. ایک روایت میں ہے, علی رضی اللہ تعالیٰ سے روایت کرتا ہے کہ جو شخص فرض نماز کے بعد اس آیت الکرسی کو پڑھے گا, اس کے اور جنت کے سوا جنت, اس کے اور جنت کے درمیان صرف اور صرف موت حائل ہے. یعنی اس کے مرنے پر ڈائریکٹ یہ جنت میں جائے گا. اگر کوئی چیز اس کے جنت میں جانے کے لیے رکاوٹ نہیں ہے تو یہ عمل اس کے لیے جنت میں جانے کے لیے کافی ہے. یہ آیت الکرسی کا پڑھنا اس کے جنت میں جانے کے لیے کافی ہے. لہذا ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کے پڑھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. اسی حدیث میں آگے کہ کوئی آیت الکرسی فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھنے کا دائمی طور پر معمول وہی رکھتا ہے جو صدیق ہے یا عابد ہے, جو صدیق ہے یا عابد ہے. یعنی یہ اللہ پاک کی طرف سے جن کو عبادت کا ذوق ملا ہے, اللہ پاک کی طرف رجوع کرتے ہیں, آخرت کی فکر کرتے ہیں, تو وہ آیت الکرسی پر نماز کے بعد آیت الکرسی کے پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے. ایک بات, اور جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہوگا, یہ اس کی یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ عبادت گزار ہے, یہ عبادت گزار ہے. انشاءاللہ اس آیت الکرسی کے پڑھنے کی برکت سے یہ عابد ہو جائے گا اور صدیق کے مرتبے میں پہنچ جائے گا. لہذا فرض نماز کے بعد آیت الکرسی کے پڑھنے کا اہتمام خصوصی طور پر ہونا چاہیے. اس کے لیے ہاتھ میں سر پہ ہاتھ رکھ کے پڑھنا ضروری نہیں ہے, بغیر سر پہ ہاتھ رکھے آیت الکرسی ایک مرتبہ پڑھیں. کیا فضیلت ہے کہ اس کے اور جنت کے درمیان صرف موت حائل ہے.
اچھا آگے بھی دوسری اسی حدیث میں آگے ہیں کہ جو شخص ایک آیت الکرسی پڑھتا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں داخل ہو جاتا ہے. اس میں کہ اس کے جو شخص آیت الکرسی پڑھتا ہے اس کے دائیں اور بائیں والے پڑوسی اور گھر کے اس کے گھر کے اور چند اور پڑوسی اللہ پاک اس آیت الکرسی کے پڑھنے کی برکت سے سب کو محفوظ فرما دیتا ہے. اگر سارے مسلمان اس کو پڑھیں تو ہمارا پورا شہر پورا ملک شیطان کے شر سے محفوظ ہو جائے گا, بشرطے کہ کوئی پڑھے. اللہ پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آیت الکرسی بہت بڑی فضیلت ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ عنہ سے فرما رہے ہیں, علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, اے علی جو شخص اس آیت الکرسی کو پڑھتا ہے گھر میں 40 دن تک شیطان اس کے گھر سے دور ہو جاتا ہے. یعنی نہ کوئی جادوگرنی نہ ہی کوئی جادوگر گھر میں داخل ہو سکتا ہے کہ گھر میں نفرت پھیلائے, گھر میں چوری ہو, گھر کی چیزیں غائب ہوں, گھر میں آپس میں لڑائیاں ہوں. یہ آیت الکرسی کی برکت سے شیطان کے تصرف سے گھر والے محفوظ ہو جاتے ہیں, گھر میں اس طرح کے فسادات ختم ہو جاتے ہیں. اے علی تم گھر والوں کو آیت الکرسی سکھاؤ, خود بھی عمل کرو اور پڑوسیوں کو بھی سکھاؤ. یہ الفاظ ہے, پڑوسیوں کو بھی سکھاؤ دوسروں کو بھی سکھاؤ, مطلب یہ ہے. یہ آیت الکرسی بہت بڑی فضیلت والی آیت ہے اور یہ آج کل اور یعنی بندہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں ہو جاتا ہے, شیطان کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے. اور اب سب کو ان سب چیزوں کی ضرورت ہے, سب کو ان سب چیزوں کی ضرورت ہے کہ ہمارا مال ہماری جان محفوظ ہو جائے شیطان کے شر سے, جنات کے خبیث جناتوں کے شر سے محفوظ ہو جائے. بعض چیزیں شیطان غائب کرتے ہیں, جنات گھر کی چیزیں غائب کر دیتے ہیں, تو ان سے حفاظت کے لیے آیت الکرسی بہت بڑا اسلحہ ہے. ایک حدیث میں ایک صحابی کے پاس کھجوروں کا کاروبار تھا یا کھجوریں زیادہ تھیں, کھجوریں گھر سے چوری ہو جاتی تھیں. اب وہ پریشان ہوئے, ایک مرتبہ انہوں نے سوچا کہ میں رات میں جا کر دیکھوں گا کہ کون میری کھجوریں لے جاتا ہے, ذرا میں اس کو پکڑوں گا. ایک رات انہوں نے نگرانی کے لیے وہ جاگے رہے تو دیکھا کہ ایک شخص آیا کہ جس کے ہاتھ کتے کی طرح ہیں اور وہ ان کی کھجوروں کو لے کر جانے لگا. انہوں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا, قابو میں کر لیا. جب اس شخص نے دیکھا کہ میں اس کے قابو میں آ گیا, میں چھوٹ نہیں سکتا, تو اس نے اسے وہ معذرت کرنے لگا, معافی مانگنے لگا کہ مجھے چھوڑ دو, میں بہت پریشان حال ہوں, اگر تم مجھے چھوڑ دو گے تو میں تمہیں ایک چیز بتاؤں گا جس کی وجہ سے تم اسے محفوظ رہو گے. تو انہوں نے کہا کہ تم جس چیز پر آیت الکرسی پڑھ لو گے وہ چیز چوری ہونے سے محفوظ رہے گی. اس صحابی نے اس کو چھوڑ دیا. اگلے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پورا قصہ سنایا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا وہ, لیکن بات صحیح کر گیا, جو شخص کسی چیز پر آیت الکرسی پڑھ لے وہ چیز محفوظ ہو جاتی ہے شیطان کے شر سے, وہ چیز محفوظ ہونے سے رہ جائے گی. اپنے مالوں کی حفاظت آیت الکرسی سے کرنی چاہیے. آیت الکرسی پڑھ لینے کے بعد وہ مال کبھی بھی چوری نہیں ہوگا, ضائع نہیں ہوگا. الا یہ کہ اگر زکوٰۃ ادا نہ کی ہو یا مال حرام ہو تو آیت الکرسی پڑھنے کے بعد بھی اس کی حفاظت نہیں ہو سکتی. زکوٰۃ ادا کرتا ہو, مال حرام نہ ہو, آیت الکرسی پڑھ کے بالکل بے فکر ہو جائے, نہ کسی مسلح گھاٹ کی ضرورت ہے, نہ ہی کیا کہتے ہیں کسی کیمرے لگانے کی ضرورت ہے, وہ چیز محفوظ ہی محفوظ ہے, پکی بات ہے, یقینی بات ہے. اس پر ایک واقعہ ہے, شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ نے آپ کی بھی لکھا ہے کہ مظاہر العلوم مدرسے کے ایک خزانچی تھے, مدرسے کا چندہ مدرسے کا مال ان کی حفاظت میں ہوتا تھا, وہ تجوری میں رکھ کے تالا لگا دیتے تھے اور آیت الکرسی پڑھ کے دم کرتے تھے. ایک رات دیکھا کہ چور آئے اور اس تالا کو توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں اور یہ اتنے بے فکر ہیں, وہ چور کو دور سے آواز لگا رہے ہیں, ارے بھائی میں نے اس میں آیت الکرسی پڑھ کے دم کر دیا ہے, میں بھی تو دیکھو تم اس کو کھول سکتے ہو کہ نہیں, اور یہ کہہ کے جا کے سو گئے. صبح تک وہ چور تالا نہ توڑ سکے. صبح آ کر شیخ العدیز صاحب رحمۃ اللہ کے شیخ حضرت مولانا خلیل انسان پوری جو مدرسے کے محتمین تھے ان کو آ کے کیسا سنایا. اچھا ان کا ایک تکیہ کلام تھا کہ اللہ کے فضل سے, انہوں نے آ کے کہا اللہ کے فضل سے اللہ کا غضب ہو گیا. شیخ صاحب ہنس پڑے کہ اللہ کے فضل سے اللہ کا غضب کیسے ہو گیا؟ وہ کہا کہ میں تجوری پہ کیا کہتے ہیں میں آیت الکرسی پڑھ کے دم کرتا تھا, چور آئے, پھر وہ اللہ کے فضل سے کہتے ہیں اللہ کے فضل سے وہ دو تالا توڑنے لگے. صبح صادق تک اللہ کے فضل سے تالا نہیں توڑ سکے. شیخ صاحب نے فرمایا
ارے حدیث میں ہے, جو شخص سچی نیت سے پورے اعتقاد کے ساتھ اس یقین کے ساتھ کہ اس سے حفاظت ہوتی ہے, اگر اپنے سامان پر آیت الکرسی پڑھ کے دم کرے گا وہ چیز محفوظ ہی محفوظ رہے گی. اللہ پاک کیا کہتے ہیں, اس کے یقین نصیب فرمائے, اس کی حقیقت میں اللہ پاک